بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم اپنے لفظ اگلے سبق کرتے ہیں. آج ہم سیکھیں گے دال، زال اور ڈال. آپ دیکھیں کہ یہ جو تقریباً آدھا دائرہ لکھا جاتا ہے، دال، زال اور ڈال، اور یہ تینوں میں بھی دال پہ اوپر جو ہے وہ کوئی نقطہ نہیں ہے، زال کے اوپر ایک نقطہ ہے اور ڈال کے اوپر چھوٹی توئے ڈلتی ہے. اب دال، کھانے والی دال جو ہے، دال الف اور لام، ٹھیک ہے. زال سے ہم نے پڑھا تھا، دال سے دوا، دال سے دوات، اور زال سے زبان. زبان جو ہے اللہ تعالیٰ نے بولنے کے لیے عطا کی ہے، اور زبان سے اچھی باتیں کرنی چاہیے، سچ بولنا چاہیے، جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، کسی کو برا بھلا نہیں کہنا چاہیے، غیبت نہیں کرنی چاہیے، کسی کی برائی نہیں کرنی چاہیے، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، ٹھیک ہے. اور ڈال سے کیا بنتا ہے؟ ڈول. ڈال سے ڈاکٹر. اب دیکھیں کہ یہ ٹے ہے، یہ ڈال ہے، یہ زال ہے اور یہ دال. ٹے اور ڈال کے اوپر چھوٹی توئے جو ہے وہ ایک جیسی استعمال ہوتی ہے. اور ایک ہے رے. رے جو ہے وہ دال گول کر کے لکھی جاتی ہے، اور جو رے ہے وہ اس کے کونا آتا ہے. تو توئے، تین الفاظ ہیں جن کے اوپر چھوٹی توئے ڈلتی ہے، وہ ہیں ٹے، ڈال اور رے. آج ہم نے لکھنا سیکھا دال، زال، ڈال. اور آپ نے جب دال سے لفظ شروع ہوتا ہے تو علیحدہ سے ہوتا ہے، لیکن جب دال سے پہلے لفظ مل سکتے ہیں، جیسے اگر ہم جدا لکھیں تو یہ دال ملی ہوئی ہے، ٹھیک ہے. اسی طرح اگر ہم خدا لکھیں تو اس میں بھی دال ملی ہوئی ہے، لیکن جب زال پہلے آتی ہے، ڈال پہلے آتی ہے، تو جیسے انداز ہے، انداز، اس میں بھی دال جو ہے وہ نون سے ملی ہوئی ہے، ڈالڈا، اس میں پہلے لفظ ملتا ہے لیکن بعد میں دال نہیں ملتی. تو یہ بالکل الف کی طرح ہے کہ الف جب شروع میں آتا ہے تو نہیں ملتا، لیکن الف کے بعد جو الفاظ ہیں وہ الف کے ساتھ ملتے ہیں. اسی طرح دال جو ہے، اور زال اور ڈال، یہ اپنے سے پہلے تو کسی اور حرف کے ساتھ مل جاتے ہیں، لیکن آخر میں یہ اکیلے ہی لکھے جاتے ہیں.